अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, दिस इज़ योर मेंटोर जहांज़ेब। और जो हमारा आज का लेक्चर होगा इट वुड बी अबाउट द रिमेनिंग 7 सीज। स्टूडेंट्स, जो पहला सी है इट इज़ क्लैरिटी। क्लैरिटी का मतलब है वाज़े होना, क्लियर होना। जब कोई चीज़ वाज़े होती है तो उसमें उसको समझने में दुश्वारी नहीं होती है। इट्स क्वाइट क्लियर, इट्स स्ट्रेट फॉरवर्ड, इट्स इन सिंपल लैंग्वेज। और आपका जो रिसीवर या डिकोडर है जिस तक आपका बिजनेस मैसेज पहुंच रहा है, ही अंडरस्टैंड्स इट वेरी वेल। सो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है और इसी को क्लैरिटी कहते हैं। यू वांट योर मैसेज टू बी अंडरस्टूड एक्यूरेटली, यानी जैसा आप चाहते हैं वैसा आपका जो रिसीवर है उस तक वो मैसेज पहुंचे। इसके लिए रिक्वायरमेंट क्या है कि यू शुड अवॉइड यूजिंग डिफ़िकल्ट वर्ड्स एंड फ्रेजेस, और उसके बजाय यू शुड यूज़ सिंपल वर्ड्स एंड फ्रेजेस। आसान लैंग्वेज जो है, आसान अल्फाज का इस्तेमाल, वही आपका जो बिज़नेस मैसेज है उसका मकसद यही होना चाहिए कि आसान अल्फाज में आप अपनी बात अपने रीडर के सामने रखें। ये एक एग्जांपल है, एक एग्जांपल बिजनेस मैसेज है। इसको अगर आप ज़रा गौर से पढ़ें तो आपको महसूस होगा कि इस बिजनेस मैसेज को समझना किसी आम आदमी का काम नहीं है। फॉर एग्जांपल, इसमें वो कौन से अल्फाज हैं, कौन से वर्ड्स हैं जो कि आपके इस बिजनेस मैसेज को डिफ़िकल्ट बना देता है। द फर्स्ट वर्ड इज़ परूजल। इसको तो पढ़ना भी बहुत मुश्किल है। नेक्स्ट है परसिस्टेंट, और यहाँ एक वर्ड है लुक्रेटिव। मार्केट की बात हो रही है, लुक्रेटिव मार्केट। और सब्जेक्ट प्रॉपर्टी। These are the words that make this business message difficult to understand. ये वो अल्फाज हैं जो कि आपके बिजनेस मैसेज को समझने में मुश्किलात पेश करते हैं। तो अब ज़रा आप ख़ुद से ये पूछें कि क्या ये बिजनेस मैसेज या ये टेक्स्ट जो है ये आपकी समझ में आया कि नहीं। ज़रा इस वीडियो को पॉज कीजिए और इस बिजनेस मैसेज को आसान अल्फाज में लिख दें। स्टूडेंट्स, अब आते हैं हम इसका सिंपल वर्जन देखते हैं कि इसको आसान अल्फाज में कैसे लिख सकते हैं। The data we studied show that your property is profitable and in high demand. कितना आसान बिजनेस मैसेज है। ये मैसेज हमें ये बता रहा है कि हमारे पास जो डेटा है वो ये बताता है कि आपकी जो प्रॉपर्टी है वो प्रॉफिटेबल है और हाई डिमांड में, यानी वो मुनाफा बख्श है और उसकी वैल्यू बहुत ज़्यादा है, उसकी वर्थ बहुत ज़्यादा है। तो पिछला जो मैसेज था उसके मुकाबले में एक तो ये दिस मैसेज इज़ कंसाइस, इट इज़ प्रिसाइज, छोटा है, और दूसरा ये है कि ये आसान अल्फाज में है, तो इसको समझने में हमें कोई इतनी दुश्वारी पेश नहीं आती। एंड इट इज़ ऑफ कोर्स अबाउट योर प्रॉपर्टी। मेरा मशवरा ये है, आई हैव अ सजेशन, और सजेशन ये है that you must avoid using technical language with someone who does not know it. आपने ख्याल रखना है कि टेक्निकल अल्फाज का इस्तेमाल, मुश्किल अल्फाज का इस्तेमाल किसी ऐसे शख्स के साथ यू शुड नॉट डू इट जिसको आप बिल्कुल जानते ही नहीं है कि इसका एजुकेशनल बैकग्राउंड क्या है, इसकी नॉलेज जो कंसर्न सब्जेक्ट है उसके बारे में क्या है। सो यू हैव टू टेक केयर, स्पेशल केयर इन दिस केस। बच्चे, अब मैं कुछ इफ़ेक्टिव सेंटेंसेस और पैराग्राफ्स के बारे में कुछ कहना चाहूँगा कि जो आपके सेंटेंसेस और पैराग्राफ्स हैं वो दोनों जो है वर्ड से मिलके बनते हैं। तो वर्ड इज़ एक्चुअली, आप कह सकते हैं कि वर्ड इज़ अ बिल्डिंग ब्लॉक। यानी जब हम कोई बिल्डिंग बनाते हैं तो उसमें जो सबसे अहम चीज़ होती है
وہ کیا ہے؟ وہ اس کی بنیاد ہے. بنیاد نہیں ہوگی تو آپ کے پاس ایک بلڈنگ تو شاید بن جائے لیکن وہ مضبوط نہیں ہوگی. سو آپ کے سینٹنسز اور پیراگرافس کو اگر آپ نے مضبوط بنانا ہے تو اس کے لیے جو ورڈ چوائس ہے، جو پیچھے بھی میں نے آپ کو بتایا کہ یو ہیو ٹو یوز سمپل ورڈس، آرڈنری ورڈس، کامن ورڈس انسٹیڈ آف ڈیفیکلٹ اور ان نون اور انفیملیئر ورڈس. یہاں پہ سینٹنسز کی بات ہوگی کہ ایک جو نارمل سینٹنس ہے انگلش لینگویج میں وہ کیسا ہونا چاہیے. اس میں کم از کم یا زیادہ سے زیادہ کتنے الفاظ ہونے چاہیے جس کو ہم کہیں کہ یہ ایک بہت ہی افیکٹو سینٹنس ہے، یعنی ہمارا میسج پرزور انداز میں ہمارے جو ریڈر ہیں اس تک یہ پہنچ پائے گا. تو سب سے پہلے تو لینتھ کی بات ہوتی ہے. یو ٹاک اباؤٹ لینتھ کہ اس کی لینتھ کیا ہوگی. تو ریسرچ ہمیں بتاتی ہے کہ جو ایوریج لینتھ ہے ایک سینٹنس کی وہ 17 to 20 ورڈز ہوتا ہے. یعنی آپ کا جو ایک سینٹنس ہوگا اس میں 17 سے 20 الفاظ سے زیادہ نہیں ہونے چاہیے. یہ ایک آئیڈیل آپ کہہ لیں کہ ایک سچویشن ہے جس میں سینٹنس کی لینتھ 17 یا 20 ورڈز پہ مشتمل ہوگی. لیکن اس سے تھوڑا سا زیادہ بھی ہو سکتا ہے، لیکن 40 الفاظ تک تو یہ بات صحیح ہے کہ اٹس ایکسیپٹیبل کہ 40 ورڈز تک بھی سینٹنس از ایکسیپٹیبل. بٹ اگر 40 الفاظ سے زیادہ کا آپ کا سینٹنس ہے، یعنی آپ کے سینٹنس میں 40 ورڈ سے زیادہ ورڈز ہیں، دین یو مسٹ ری رائٹ دا سینٹنس. تو پھر ہمیں ایکسپرٹس کہتے ہیں کہ آپ کو دوبارہ اس سینٹنس کو لکھنا چاہیے. یو شوڈ ریوائز یور سینٹنس. یونٹی کی بات آتی ہے. یہ بھی ایک بہت امپورٹنٹ اسپیکٹ ہے رائٹنگ سکلز کا کہ دیر شوڈ بی ون مین آئیڈیا ان اے سینٹینس. ایک جو سینٹینس ہوگا اس میں ایک ہی بات ہوگی، اس کا ایک ہی آئیڈیا ہوگا. یہاں پہ میں یہ کہوں کہ اس کی ایک تھیم ہوگی. تھیم یعنی مرکزی خیال، سینٹرل آئیڈیا. ہر سینٹینس کی کا کوئی نہ کوئی مرکزی خیال ہوتا ہے، کوئی تھیم ہوتی ہے. تو ہر سینٹینس کا ایک تھیم ہوگا، ایک ہی مین آئیڈیا ہوگا. ایک سے زیادہ مین آئیڈیاز کے لیے یو نیڈ مور دین ون سینٹینسز. اور دوسری بات یہ کہ سینٹینسز ان اے سنگل پیراگراف، ایک ہی پیراگراف کے اندر جو مختلف سینٹینسز ہیں ان کا آپس میں تعلق ہونا یہ بہت امپورٹنٹ ہے. یعنی ان کا ایک دوسرے سے لنک ہونا چاہیے. اگر نہیں ہے تو دوز آر ان ریلیٹڈ سینٹینسز، ان کا آپس میں تعلق ہی نہیں ہے. تو یہ جو پیراگراف ہوگا یہ کچھ گڈ مڈ ٹائپ کا ہوگا اینڈ اٹ وڈ لیڈ اس ٹو کنفیوژن. سو یو مسٹ اوائڈ یوزنگ ان ریلیٹڈ سینٹینسز in your paragraphs to avoid confusion. Yes. So یہ ایک سینٹنس ہے سمپل جس میں یونٹی نہیں ہے تو دونوں ہی سینٹنسز اور ایک ہی پیراگراف کا حصہ ہیں. بٹ یو ڈیسائڈ whether it is a sentence that has unity or not. سینٹنس ہے I like Awais and Faisal Mosque is in Islamabad. اب یو ڈیسائڈ کہ یہ سینٹنسز یہاں پہ کیا ان کی تک بنتی ہے کہ ان کو ہم ایک ہی پیراگراف میں لکھیں. نہیں. These are unrelated sentences. One part of the sentence talks about a person Awais and another part of the same sentence talks about Faisal Mosque. So these are unrelated sentences. اس طرح کے sentences سے آپ نے بچنا ہے. Then the next feature is coherence. بچے sentences کا coherent ہونا بہت ہی important ہے. Coherent کا مطلب یہ ہے کہ the words in a sentence are arranged in a logical order. یعنی پیچھے جو بات ہوئی ہے یونٹی کی کہ سینٹنسز کا آپس میں تعلق ہونا چاہیے، اس کو بھی ہم کوہیرنس کہہ سکتے ہیں کہ جو سینٹنس ریلیٹڈ نہیں ہے انہیں ہم ایک ساتھ ایک پیراگراف میں نہیں رکھ سکتے. اور آپ کو اپنے سینٹنسز کو لاجیکلی
लॉजिकल एक सीक्वेंस होता है हर सेंटेंस का, हर पैराग्राफ का, एक हर सेंटेंस के पीछे एक लॉजिक होता है। उस लॉजिक को मद्देनजर रखते हुए आपने एक के बाद दूसरा सेंटेंस लिखना है। सो ये देखें, जो सेंटेंस है हमारे पास, एग्जाम्पल के तौर पे ये लग रहा तो कोहेरेंट सेंटेंस है, मतलब लग रहा है कि ये इसमें एक लॉजिकल सीक्वेंस है, बट एक्चुअली इट लैक्स दैट लॉजिकल सीक्वेंस। बीइंग एन एक्सीलेंट लॉयर, आई एम श्योर यू कैन हेल्प अस। अब देखिए ये पार्ट तो सही है, समझ आती है कि बीइंग एन एक्सीलेंट लॉयर, अब लॉयर की बात हो रही है, उसकी काबिलियत की बात हो रही है, तो ये सेंटेंस का एक हिस्सा है। दूसरे हिस्से में काबिलियत से जुड़ा हुआ कोई सेंटेंस होना चाहिए, जो कि है भी, आई एम श्योर यू कैन हेल्प अस। आप मुझे ये बताएं कि इसमें ये वाला जो हिस्सा है, आई एम श्योर, क्या ये यहाँ इंपॉर्टेंट है कि नहीं है, वेदर इट इज इंपॉर्टेंट और नॉट, दिस इज द क्वेश्चन, और यहीं से आपको जवाब मिल जाएगा। इफ आई एम rewriting this sentence, I think that the sentence should go like this: being an excellent lawyer, you can help us. ऐसा भी तो हो सकता है। सो ये कहने की क्या ज़रूरत है कि आई एम श्योर यू कैन हेल्प अस, क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब कैन है। दिस इज अ मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब और इट शोज एबिलिटी। तो ये कहना कि आई एम श्योर कि यहाँ तुक नहीं बनती, क्योंकि कैन ने हमें बता दिया है कि इस शख्स में सलाहियत है कि ही कुड हेल्प अस, सो नो नीड टू यूज आई एम श्योर। कुछ और इनकोहेरेंट सेंटेंसेस हैं जिनके हम कोहेरेंट वर्जन्स आगे देखेंगे। सेंटेंस नंबर 1 है, हिज रिपोर्ट वॉज अबाउट मैनेजर्स हु वर डिसअपॉइंटेड। उसकी जो रिपोर्ट थी वो मैनेजर्स के बारे में थी जो कि बददिल थे, दे वर डिसअपॉइंटेड। सेंटेंस नंबर 1। सेंटेंस नंबर 2 क्या है कि आफ्टर प्लांटिंग, सो इट इज अबाउट प्लांटेशन, 10,000 प्लांट्स द डियर केम इनटू आवर बॉटनिस्ट्स फार्म। तो ये इंपॉर्टेंट है, you can underline these words and phrases and crush them. मैसेज बहुत ही क्लियर है इसका कि हमारे जो बॉटनिस्ट है, a botanist is a specialist in botany and he or she studies plants. तो ये कोई एक्सपर्ट है, उनका एक फार्म है, उस फार्म में उसने 10,000 प्लांट्स लगाए रिसेंटली। लेकिन एक हिरन आती है, डेयर, एक हिरन आती है और इट डिस्ट्रॉयज ऑल ऑफ देम। तो ये हमारे पास दो इनकोहेरेंट सेंटेंसेस हैं। तो इनको आपने देखना है कि इसमें मज़ीद बेहतरी या इनमें बेहतरी कैसे आ सकती है। यू कैन पॉज दिस वीडियो एंड रीराइट दीज इनकोहेरेंट सेंटेंसेस। स्टूडेंट्स, नेक्स्ट स्लाइड पे हमारे पास कोहेरेंट सेंटेंसेस हैं। तो पीछे जो पहला सेंटेंस था मैनेजर्स के बारे में जो रिपोर्ट थी उसका कोहेरेंट वर्जन है, हिज रिपोर्ट वाज अबाउट डिसअपॉइंटेड मैनेजर्स। तो मैं इंस्टेड ऑफ सेइंग हु वर डिसअपॉइंटेड, मैं कह सकता हूँ डिसअपॉइंटेड मैनेजर्स। तो इससे फ़ायदा ये हुआ कि मेरा जो सेंटेंस है वो एक तो छोटा हो गया, मैंने कोई पंक्चुएशन मार्क नहीं लगाया, और दूसरा रिपोर्ट ये जो सेंटेंस है ये ज़्यादा स्ट्रेट फॉरवर्ड हो गया और लॉजिकल बन गया। सो यही काम सेंटेंस नंबर 2 के साथ भी हुआ है कि आफ्टर आवर botanist had planted 10,000 plants, the deer came into his farm and destroyed them. ये थोड़ा सा इसकी जो लैंग्वेज है वो भी आसान है, लेकिन इसको थोड़ा सा मैंने पिछला जो सेंटेंस था उसके मुकाबले में इसको मैंने आसान ऐसा बना दिया कि बॉटनिस्ट पहले जो था, क्योंकि उसके फार्म की बात हो रही है,
तो बॉटनिस्ट पहले सेंटेंस के एंड में था। सेंटेंस के जो शुरू में जो वर्ड्स होंगे उनकी इंपॉर्टेंस होगी, ये आपने याद रखना है। द वर्ड्स दैट आर in the front of a sentence are important as compared to those at the end. तो वही काम यहाँ हुआ है कि बॉटनिस्ट को यहाँ होना चाहिए फ्रंट पे, लेकिन सेंटेंस में मैंने उसको आखिर पे रख दिया था, जिसकी वजह से उसकी इंपॉर्टेंस कम हो गई. सो इन अदर वर्ड्स the earlier sentence was incoherent. In case of sentence number 2, botanist जो था क्योंकि बात ही उसकी हो रही थी, उसके प्लांट्स की हो रही थी, सेंटेंस में मैं उसको लास्ट में ले गया, जिसको मैंने जो रूल्स के तहत लैंग्वेज मुझे ये बताती है कि जो आपका सब्जेक्ट है उसको सेंटेंस के फ्रंट पे होना चाहिए, लेकिन मैंने उसको लास्ट पे रख दिया था, उसकी वजह से सेंटेंस का कोई लॉजिक नहीं बन रहा था. सो यू हैव टू डू द सेम थिंग विद सर्टेन इलॉजिकल सेंटेंसेस. बच्चे हमारा जो नेक्स्ट सी है दैट इज कर्टसी. कर्टसी का मतलब है पोलाइटनेस. सो पोलाइटनेस जो है वो स्पीकिंग में भी है, और यानी आपकी जो ओरल लैंग्वेज है उसमें भी है, और ये रिटर्न में भी है. सो कर्टसी मीन्स पोलाइटनेस. थोड़ी सी मेरी राइटिंग यहाँ इलेजिबल है क्योंकि आई एम नॉट यूज्ड टू राइटिंग डिजिटली, सो प्लीज बेयर विद मी. सो कर्टसी की रिक्वायरमेंट ये है कि आपने जो भी लिखना है मुहज़्ज़ब अंदाज में लिखना है, शाइस्तगी से लिखना है. एंड इफ़ यू डिसएग्री विद योर सेंडर, और अगर आप रिसीवर को कुछ लिखना चाह रहे हैं, सो उससे पहले कुछ लवाजमात हैं, कुछ रिक्वायरमेंट्स हैं, प्री रेक्विजिट्स हैं जो कि आपने जहन में रखनी है while designing a message. So first of all you should know your audience. I'm sure you know about it. Audience जो है आपका रीडर है, आपका डिकोडर है. ऑडियंस के बारे में जानना बहुत ही इंपॉर्टेंट है while framing your business message. आपको उनकी फीलिंग्स की, उनके एहसासात की, उनके जज्बात की, आपको उनके ये जो फीलिंग्स हैं, जो जज्बात है, उनका ख्याल रखना है ताकि वो हर्ट ना हो, वो आपकी बात से दुखी ना हो. और बिजनेस मैसेज का तो वैसे ये मकसद होता भी नहीं है कि आप दैट यू शुड इंसल्ट समवन. तो यू शुड टेक केयर व्हाइल डिजाइनिंग योर बिजनेस मैसेज. यू शुड बी सिंसियर, यू शुड बी टैक्टफुल, यानी आपको ऑनेस्ट होना चाहिए. जो आप लिख रहे हैं उसमें फैक्ट्स हों, फिगर्स हों, लेटेस्ट डेटा हो. कोई चीज़ खुद से आप ना लिखें, उसमें आपकी कोई राय ना हो, जिसमें कोई फैक्ट्स और फिगर्स ना हो. सो यू शुड बी सिंसियर विद योर ऑडियंस. टैक्टफुल का मतलब यही है कि आपको जो बात कहनी है थोड़े से शाइस्तगी से, विजडम से. अगर कोई शिकायत भी है तो उसे आपने खूबसूरती से कहना है. तो इसको टैक्टफुलनेस कहा जाता है, और ये बिजनेस वर्ल्ड में ये वाली जो स्किल है बहुत ही इंपॉर्टेंट है. यू शुड बी थॉटफुल. मैसेज लिखने से पहले आपको सोचना चाहिए. So you should this thing is actually related to brainstorming. Brainstorming जो है बेसिकली ये एक राइटिंग स्किल है, और ये वक्त के साथ साथ आप सीखेंगे और डेवलप होगी विद प्रैक्टिस. ब्रेनस्टॉर्मिंग में ये है कि बिजनेस मैसेज लिखने से पहले यू शुड फर्स्ट ऑफ ऑल थिंक अबाउट इट कि लिखना क्या है, उसके कंटेंट्स क्या होंगे. You should think carefully before you write. Appreciative यानी इसमें आप अपना जो फॉर एग्जांपल आपका अगर कोई एम्प्लॉई है, अगर आप उसके बॉस हैं और he or she has done something good, so you should congratulate him or her. उसे आपने शाबाशी देनी है. इससे बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में एक बड़ा ही कंफर्टेबल सा माहौल बन जाता है, जिसमें जो प्रेज है उससे आपका जो लोअर स्टाफ है, जो आपका सबऑर्डिनेट है, उसकी मोटिवेशन भी बहुत होती है. सो दिस अप्रिसिएशन इज आल्सो रिलेटेड टू मोटिवेशन. सो यू शुड मोटिवेट योर एम्प्लॉइज टू गेट द बेस्ट आउट ऑफ देम. सो मोटिवेशन.
تو بچے باتوں کو ذہن میں رکھ کے آپ نے اپنا بزنس میسج ڈیزائن کرنا ہے. نیکسٹ ٹیکٹ لیس میسیجز اینڈ ٹیکٹ فل میسیجز. وہ پیچھے جو ٹیکٹ کی بات ہوئی تھی اس میں یہی ہے کہ آپ نے ذرا بردباری سے اپنا میسج لکھنا ہے. تو یہ کچھ ایگزامپلز ہیں, آپ انہیں دیکھ لیں اینڈ دین یو کین ڈیسائڈ فار یور سیلف کہ کیا یہ میسج ٹیکٹ لیس ہے یا ٹیکٹ فل ہے. تو فار ایگزامپل یہ آپ ذرا اس میسج کی لینگویج چیک کیجیے. اسٹوپڈ لیٹر. اسٹوپڈ جو ہے یہ بہت ہی انفارمل لینگویج ہے, بلکہ اس کو تو میں اس کو انگلش میں کہتے ہیں ڈس اپروونگ, یعنی اس کا تو بالکل ہی اس کی گنجائش نہیں ہے بزنس میسیجز میں اس طرح کی لینگویج کی. ڈس اپروونگ, نفرت انگیز جو ہے, شرانگیز بھی ہم اسے کہہ سکتے ہیں, کیونکہ اس میسج سے آپ کو جو ریڈر ہے وہ اشتعال میں آ سکتا ہے بیکاز آف دیٹ انسلٹ. آئی کانٹ انڈرسٹینڈ اٹ, مطلب جو آپ نے لکھا ہے وہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی, آپ نے لکھا ہی بکواس ہے, فضول ہے, سو اوائڈ یوزنگ سچ لینگویج. یہی بات آپ دوسرے انداز میں کہہ سکتے ہیں کہ اٹس مائی انڈرسٹینڈنگ, اور یہ جو 3 ڈاٹس ہیں ان کو کہا جاتا ہے ایلپسز. یہ بھی انگلش لینگویج میں ایلپسز کا مطلب ہے وغیرہ وغیرہ, یعنی میسج کا جو آغاز ہوگا آپ نے یہ جو فریز ہے اٹس مائی انڈرسٹینڈنگ, مطلب میری سمجھ میں یہ آ رہا ہے, تو آگے آپ یہ لکھ سکتے ہیں کہ مجھے آپ کو جو میسج ہے معذرت کے ساتھ مجھے تو یہ سمجھ آیا ہے کہ آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں, تو کیا آپ واقعی یہ کہنا چاہ رہے ہیں. تو یہ آپ نے بال اپنا جو ریڈر ہے یا جس کا میسج پہلے آپ کو آ چکا ہے, جو پہلے سینڈر تھا اور آپ ریسیور تھے, اب آپ واپس اس کو اس میسج کی جو کلیئرٹی ہے اس کے حوالے سے ایک دوسرا بزنس میسج آپ نے بھیجا ہے کہ میرے خیال میں تو آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں, تو کیا واقعی میں آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں. تو یہ زیادہ شائستگی سے آپ نے وہی بات کہہ دی. نیکسٹ, کلیئرلی یو ڈڈ ناٹ ریڈ مائی فیکٹس. اچھا, کلیئرلی مطلب واضح ہے کہ تم سست ہو, کاہل ہو, غیر ذمہ دار ہو. جو فیکٹس میں نے آپ کو بھیجی ہے وہ تو بالکل آپ نے دیکھی ہی نہیں. ٹیکٹفل اس کا ورژن یہ ہے, سم ٹائمز مائی ورڈنگ از ناٹ پریسائز, لیٹ می ٹرائی اگین. تو اس میں آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ شاید جو فیکٹس میں نے آپ کو بھیجا ہے وہ آپ کو ریسیو ہو گیا ہے, اور آپ نے شاید یو ہیو ریڈ مائی بزنس میسج, لیکن شاید آپ کو اس کی سمجھ نہیں آئی. اس کی وجہ یہ ہے کہ میں بہت ہی لمبے لمبے سینٹنسز لکھتا ہوں, مینز میں چھوٹے سینٹنسز نہیں لکھتا. تو میں دوبارہ وہی بزنس میسج دوسرے الفاظ میں آپ کو لکھ رہا ہوں, تو شاید اس مرتبہ آپ کو میری جو بات ہے سمجھ آ جائے. تو یہ پہلے کے مقابلے میں زیادہ ٹیکٹفل ہے, زیادہ وائز میسج ہے. نیکسٹ ہے, آئی ری روٹ دا لیٹر 3 times. اس کو اگر میں آپ کو بتاؤں کہ اس میں آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ یار میں نے تمہیں 3 دفعہ ایک ہی بات لکھی, پھر بھی تم اتنے بدھو ہو, اتنے اسٹوپڈ ہو کہ تمہیں میری بات ابھی تک سمجھ نہیں آئی. ونس اگین اٹس ٹیکٹلیس, اوائڈ یوزنگ اٹ. اور اس کا جو ٹیکٹفل ورژن ہے وہ آئی ایم سوری. آئی ایم سوری سے آپ اسٹارٹ لے رہے ہیں. دس از highly recommended. You should use such language in the beginning of a business message. I'm sorry the point was not clear. Here is another version. ٹھیک ہے, آپ کو 3 بار میں نے ایک ہی بزنس میسج آپ کو لکھ کے بھیجا, لیکن شاید آپ کو اس کی سمجھ نہیں آئی, تو آئی ایم سوری, میں معذرت خواہ ہوں, دوبارہ میں آپ کو وہی میسج لکھ کے دے دیتا ہوں. سو یہ یہاں سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ لینگویج جو ہے اس کا کتنا امپورٹنٹ رول ہے ٹو کمیونیکیٹ یور میسج. تو یہاں پہ کچھ ایکسپریشنز ہیں وچ یو شوڈ اوائڈ. فار ایگزامپل, آئی ڈو ناٹ اگری ود یو, میں آپ سے اختلاف رکھتا ہوں. ارسپانسبل, تم غیر ذمہ دار ہو. سمپلی نان سینس, یعنی ربش ہے جو آپ نے لکھا ہے. کچھ اور ہیں کہ وائی ہیو یو اگنورڈ, آپ نے ہمارا میسج جو ہے اس کو آپ نے بالکل یو ہیو اگنورڈ اٹ, آپ کو اتنا تکلف آپ نے
آپ نے نہیں اٹھایا کہ آپ ہمارا بزنس میسج دیکھ لیں کہ اس میں ہے کیا. پھر اس میں یو فیل ٹو، فیل کا لفظ تو بالکل بھی اوائڈ اٹ، اٹس ویری نیگیٹو ورڈ. یو نگلیکٹڈ، نگلیکٹ کا مطلب آپ غیر ذمہ دار ہیں. پھر یو لیو اس نو چوائس، ٹھیک ہے، مطلب آپ نے ہمارے لیے کوئی راستہ چھوڑا ہی نہیں. دیٹ واٹ شوڈ وی ڈو اباؤٹ یو، یعنی آپ تو بالکل یہ ایک فارغ شخص ہیں. اینڈ یور اسٹبن سائلنس، آپ بہت ہی ضدی ہیں، جواب بھی نہیں دیتے، یعنی ہمیں لفٹ بھی نہیں دے رہے. تو اس طرح کی جو لینگویج ہے یو شوڈ اوائڈ، اور اس میں یہ سارے ایکسپریشنز جو ہیں یہ اس لینگویج کا حصہ ہے وچ یو شوڈ ریفرین فرام. نیکسٹ پراپرٹی ہے دا کریکٹنس. یہ اس کا تعلق خالصتاً گرامر کے ساتھ ہے. لینگویج کی جو مکینکس ہیں اس سے اس کا واسطہ ہے. یعنی آپ کی جو گرامر ہے وہ بہت اچھی ہونی چاہیے جب آپ ایک بزنس میسج لکھ رہے ہیں. یوز پراپر گرامر، پنکچویشن مارکس، اسپیلنگ آپ کی ٹھیک ہونی چاہیے. یہ سب اگر ہے تو یور میسج از کریکٹ. اور یہاں پہ اس کے مزید کچھ پوائنٹس ہیں. یوز دا رائٹ لیول آف لینگویج. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ جو میسج لکھ رہے ہیں کیا وہ فارمل ہے کہ انفارمل ہے. آئی تھنک وی ہیو آلریڈی ڈسکسڈ فارمل اینڈ انفارمل لینگویج. فارمل لینگویج وہ ہے جو کہ بزنس آرگنائزیشن میں یوز ہوتی ہے، اور جو انفارمل لینگویج ہے یہ وہ لینگویج ہے جو کہ دوستوں کے درمیان استعمال ہوتی ہے. کوئی ورک شاپ ہے، کوئی سیمینار ہے، اس میں جس طرح کی لینگویج یوز ہوگی وہ فارمل ہوگی. جبکہ دوست ہیں، ان کی گپ شپ ہو رہی ہے تو اس کو ہم انفارمل لینگویج کہیں گے. اس میں سلینگ بھی پھر انکلوڈڈ ہے، اور سب اسٹینڈرڈ لینگویج بھی ہم جسے کہتے ہیں وہ بھی یوز ہو جاتی ہے. سو یوز دا رائٹ لیول آف لینگویج ان یور بزنس میسج. چیک ایکیوریسی فیکٹس. جو آپ فیکٹس یوز کر رہے ہیں اپنے بزنس میسیجز میں، جو اسٹیٹسٹکس ہیں یعنی فگرز ہیں، اور جو الفاظ کا چناؤ ہے، یہ بھی آپ نے اپنے بزنس میسج میں دیکھنا ہے کہ یہ صحیح ہے کہ نہیں ہے. کیونکہ اگر ان میں سے کوئی بھی چیز غلط ہوتی ہے تو یو وڈ گیو اے رانگ امپریشن. مینٹین این ایکسیپٹیبل رائٹنگ اسٹینڈرڈ. ایکسیپٹیبل یعنی یو ہیو ٹو فالو دا اسٹینڈرڈ. اسٹینڈرڈ انگلش کون سی ہے؟ برٹش انگلش بھی ہے، امریکن انگلش بھی ہے، بٹ آئی تھنک دیٹ برٹش انگلش از اسٹینڈرڈ انگلش. وہ زیادہ فارمل بھی ہے، اور انگلش کی جو پہلی آپ کہہ سکتے ہیں جو اس کی پہلی شکل تھی یا جو پہلی فارم تھی دیٹ واز برٹش ان نیچر. اور بعد میں پھر یہ جو یو ایس اے کی انگلش ہے یہ بعد میں وجود میں آئی، اور ان کی اپنی گرامر ہے، اسپیلنگ ہے، پنکچویشن کے رولز ہیں. سو آئی وڈ ریکمینڈ یو ٹو یوز دا برٹش ورژن. لیکن امریکن ورژن از آلسو کریکٹ، وہ غلط نہیں ہے، بٹ اسے ہم اسٹینڈرڈ نہیں کہہ سکتے. دین یو ہیو فارمل لینگویج اینڈ لیس فارمل لینگویج. یہ کچھ ورڈز ہیں یہاں پہ، اور کچھ ورڈز یہاں پہ ہیں، ان کے آلٹرنیٹس ہیں وچ یو کین یوز. تو فارمل لینگویج تو یہ ہے کہ پارٹیسپیٹ، بٹ اسی چیز کو آپ جوائن بھی کہہ سکتے ہیں. یو کین پارٹیسپیٹ ان سم تھنگ اور یو کین جوائن سم تھنگ. پارٹیسپیٹ ذرا مشکل لفظ ہے، بڑا لفظ ہے، اس سے بہتر یو شوڈ یوز جوائن. پروکیور مشکل لفظ ہے، سو ٹرائی ٹو اوائڈ اٹ ان رائٹنگ بزنس میسج. اسی طرح انڈیور ہے، ٹرائی. ایسرٹین ہے، ڈیم ہے، دیٹ از فارمل. ایڈیفس تو آئی ڈونٹ تھنک کہ آپ کو اس لفظ کا پتہ ہوگا، اٹ مینس بلڈنگ. اینڈ یوٹیلائز تو یہ یوز ہوتا ہے بٹ اٹ از مور فارمل ورژن. سو یوز this language instead of this language. Try to avoid the one with the cross and use the one with the tick symbol. اچھا بچے، پھر ہم نے بات کی سب اسٹینڈرڈ لینگویج کی.
جو سب اسٹینڈرڈ لینگویج ہے اسے میں کہہ سکتا ہوں کہ اٹ از تھرڈ کلاس لینگویج اینڈ یو شوڈ avoid using it at all costs. Okay, so third class, اس کی ایگزامپلز آپ کو لیفٹ پہ مل جائیں گی. پہلی ایگزامپل اینٹ ہے. اس کا جو صحیح ورژن ہے وہ ہے isn't, aren't, یعنی سوری is not, are not. جو سیکنڈ ہمارے پاس ایکسپریشن ہے can't hardly, یہ بھی it is wrong. ہم کہہ سکتے ہیں can hardly. جو یہ بالکل ایسا ہی ہے. آج بھی میں نے آپ کو بتایا تھا when you say ATM مشین، یعنی مشین آپ 2 دفعہ کہہ دیتے ہیں جبکہ ہمیں کہنا چاہیے ATM، کیونکہ ہارڈلی جو لفظ ہے اسی میں ناٹ ہے. یہ جو یہاں ناٹ ہے نا، اس کی ضرورت ہی نہیں ہے، کیونکہ ہارڈلی کا مطلب ہے بمشکل، اور کین کا مطلب کین از ایکچولی ماڈل آکسیلری ورب، اور یہ ہمیں صلاحیت کا بتاتا ہے، یعنی اس میں اتنی صلاحیت نہیں تھی تو ناٹ کی ضرورت ہی نہیں ہے، تو یہ لگانے کی یہاں پہ کوئی تک نہیں بنتی. جسٹ لائک دا ایم ان ATM. تھرڈ ہے ایمنگ ایٹ پروونگ. یہ کوئی بھی ایکسپریشن نہیں ہے، اس میں جو ING فارم ہے دس ڈزنٹ ایگزسٹ. انسٹیڈ آف دس وی شوڈ سے ایم ٹو پروو. اور جو فورتھ ہماری ایگزامپل ہے اس میں ڈیزائرس ٹو. یہ تو آج میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جو لفظ ڈیزائرس ہے اس کے بعد ٹو نہیں لگتا، آف لگتا ہے. نیکسٹ ہمارے پاس ریگارڈلیس ہے. اس کا اسٹوڈنٹ یہ سمجھتا ہے کہ یا جو میسج کا لکھنے والا ہے کہ ایک ورڈ ہے irregular، یعنی ایک ورڈ ریگولر ہے اور اس کا جو اپوزٹ ہے وہ irregular ہے. اسی طرح ایک لفظ ریگارڈلیس ہے اور پھر ایک لفظ ہوگا irregardless اس کا اپوزٹ، لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے. ہر ورڈ جو ہے اٹ از ناٹ لائک ریگولر، یعنی ریگولر ہوگا تو irregular ہوگا، ریگارڈلیس ہوگا تو irregardless ہوگا، تو اٹ از انکریکٹ گرامیٹیکلی. پھر لفظ ہے اسٹولڈ. اسٹولڈ کوئی بھی لفظ نہیں ہے انگلش لینگویج میں. دراصل اس کی جو فرسٹ فارم ہے جس کو ہم انفینیٹیو بھی کہتے ہیں وہ اسٹیل ہے، اور اس کی سیکنڈ فارم اسٹول ہے، اور اس کی جو تھرڈ فارم ہے وہ یہاں لکھی ہے اسٹولن. تو اصل میں یہ اسٹولن لکھنا چاہ رہا تھا لیکن اس نے اسٹولڈ لکھ دیا، کیونکہ اس کے خیال میں یہ ایک ریگولر ورب ہے، اور اس کے اینڈ میں جب ہم ED لگائیں گے تو اس کا پاسٹ ٹینس اسے مل جائے گا، جبکہ یہ irregular ورب ہے. آخر میں ہمارے پاس یہ جو برنگ ہے، دیر از نو ورڈ لائک برنگ. دراصل یہ بروٹ لکھنا چاہ رہا تھا، اور اس کی جو فرسٹ فارم ہے بروٹ کی وہ برنگ ہے، اور سیکنڈ اور تھرڈ فارمز دونوں میں بروٹ ہے. تو بچے ہماری جو پریزنٹیشن ہے اس کا اختتام یہی ہوتا ہے. آئی ہوپ کہ آپ کو میری یہ جو آج کی پریزنٹیشن ہوگی وہ کلیئر ہوگی. تھینک یو سو مچ.